أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم جی تو فرینڈ السلام علیکم ٹھیک ہے فرینڈ آپ سب خیریت سے ہوں گے تو فرینڈ آج میں اب آپ کو بتاؤں گا کہ کشمیر کا سانگ کس طرح ڈاؤن لوڈ کیا جاتا ہے تو فرینڈ اس کے لیے آپ نے پلے اسٹور سے ایپ کرنی ہے اس کا نام ہے ٹیوب میٹ اس کو آپ نے انسٹال کرنا ہے انسٹال کے بعد آپ نے اس کو اوپن کرنا ہے پھر فرینڈ یہاں پہ آپ نے سرچ کرنا ہے کشمیر سانگ تو اس کو آپ پھر آپ نے اوکے کر دینا ہے اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ آ جائیں گے سانگ اگر آپ نے یہ والا کرنا ہے ماں کشمیر تو ہے جنت تو اگر آپ نے یہ والا کرنا ہے ڈاؤن لوڈ اس کے لیے آپ نے یہ جو نیچے نشان بنا ہوا ہیڈ میں اس کو آپ نے اوپن کرنا ہے اس کے بعد فرینڈ یہاں پہ آ جائے گا ایم پی تھری ہو گیا یہ اگر آپ نے ایچ ڈی میں کرنا ہے وہ بھی آل ہے لو کرنا ہے وہ جس طرح بھی آپ نے کرنا ایم پی فور میں کرنا ہے وہ آ جائے گا تو میں یہاں پہ اس کو ایم پی تھری میں کرتا ہوں فرینڈ یہ والا ڈونٹ آسک می اگین کہ یہ دوبارہ شو نہ ہو ایم پی تھری یہ بھی ڈونٹ شو دس میسج اگین یس اس کے بعد ہم نے اس کو اوکے کر دینا ہے تو فرینڈ یہاں پہ اسٹارٹ ہو گیا تو فرینڈ یہ بھی ڈاؤن لوڈ ہو رہا ہے یہ بس ایک منٹ میں ہو جائے گا یہ جو تو فرینڈ اس طرح آپ یہ سانگ ڈاؤن لوڈ کر سکتے ہیں تو فرینڈ امید ہے ویڈیو اچھی لگی ہوگی اچھی لگے تو پلیز لائک ضرور کریں تو فرینڈ یہ کمپلیٹ ہو گیا تو ہم اس کو یہاں پہ آ گیا ٹھیک ہو گیا فرینڈ امید ہے فرینڈ ویڈیو اچھی لگے تو پلیز لائک کریں تھینک فار واچنگ